سے اپنے لڑاکا طیارے کے ذریعے بم گرائے گئے جسے پاکستان کے جوانوں نے مار گرایا, اور اس وقت جو طیارے کا ملبہ ہے وہ مختلف علاقوں میں بکھرا پڑا ہے, جبکہ بھارت کے 3 پائلٹ تھے جو ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. جی صحیح سجاد, آپ ہی ہمیں آگاہ کر رہے ہیں کہ 3 پائلٹس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 1 پائلٹ کو گرفتار کیا گیا, 2 فرار ہیں اور ان کی تلاش جاری ہے, اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ 3 پائلٹس کو گرفتار کر لیا گیا ہے.